बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ इस वक्त आपकी जानिब से हमारे इनबॉक्स में आए जाने वाले दो तीन अहम तरीन सवालात हैं जिनके जवाबात दे देंगे। और आज का सबसे बड़ा $1 मिलियन क्वेश्चन, परेड ग्राउंड जलसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान के परेड ग्राउंड जलसे में इस वक्त कितने आदमी हैं, लाहौर से लेके पेशावर तक सड़कों पर कितनी गाड़ियां मौजूद हैं, और आज के अहम तरीन तारीखी जलसे में इमरान खान की अहम तरीन और इंकशाफात से भरपूर तकरीर आखिर किसने लिखी, ये तमाम तर मालूमात आपके सामने रखेंगे। लेकिन दोस्तों, पहले हम आपको यह बताएं कि आज सुबह ही से सोशल मीडिया के ऊपर खास तौर पर एक प्रोपेगेंडा जो है वो नून लीग के सोशल मीडिया सेल की जानिब से किया गया और वो परेड ग्राउंड में कुर्सियों के हवाले से था। इस हवाले से दो दावे जो हैं वो सामने आए। हिना परवेज भट्ट ने, नवाज लीग की रहनुमा हैं, उन्होंने यह दावा किया कि परेड ग्राउंड के जलसे में 5000 कुर्सियां लगाई गई हैं। दूसरी जानिब आपसे थोड़ी देर पहले राना सनाउल्लाह की जानिब से यह दावा किया गया कि परेड ग्राउंड के जलसे में 10 से 11,000 कुर्सियां लगाई गई हैं। हम आपको तमाम तर मालूमात आपके सामने रखेंगे। तमाम तर जायजा लेने के बाद लाहौर से लेके पेशावर तक तमाम तर जो सड़कें हैं उनका जायजा लेने के बाद और उसके बाद परेड ग्राउंड को अच्छी तरह से देखने भालने के बाद, वहां पर लोगों की तादाद का अंदाजा लगा लेने के बाद, उसके बाद जो गैर जानिबदार ज़राए हैं, जो गैर मुल्की ज़राए हैं, जो एजेंसीज हैं, उनकी रिपोर्ट्स और इमरान खान की जो जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके दावे और अपोजिशन के दावे, ये तमाम तर तफसीरात फैक्ट्स एंड फिगर की रोशनी में आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि परेड ग्राउंड के अंदर जो गैर जानिबदार ज़राए हैं उनका यह दावा है कि 5 लाख के करीब जो अफराद हैं वो वहां पर इकट्ठे हो सकते हैं। और वहां पर अगर जो है वो इससे ज़्यादा कोशिश की जाए तो जो अतराफ की जो जगह है सड़क के ऊपर और दूसरी जानिब जंगल की जानिब, अगर ये दोनों रास्ते भी कवर कर लिए जाएं तो फिर इन लोगों की तादाद जो है वो 7 से 8 लाख तक के करीब जो है वो हो सकती है। अब जरा एक जायज़ा लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन तमाम जलसों का जो हाल ही में गुज़श्ता तकरीबन एक माह में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से किए गए, चाहे वो मंडी बहाउद्दीन का जलसा हो, पंजाब के दीगर इलाकों का जलसा हो, कमालिया का हालिया जलसा हो, दीर का जलसा हो या फिर सवात का हो, तो तमाम तर गैर जानिबदार ज़राए इस बात पर मुत्तफिक नजर आए। इमरान खान के नाकदीन का भी यही कहना था कि इस वक्त इमरान खान अपनी मकबूलियत की महराज पर हैं और 2018 के इंतखाबात में भी शायद इमरान खान के जलसों में इतनी बड़ी तादाद में लोग नहीं निकलते थे जितने इन हालिया दिनों में गुज़श्ता एक माह के जलसों के अंदर निकले। और बाज़ जलसे तो ऐसे थे कि इमरान खान ने छोटे शहरों में भी 50,000 के करीब की जो गैदरिंग है वो उन्होंने इकट्ठी कर ली, यानी कि लोग बड़ी तादाद में इमरान खान को सुनने के लिए जो है वो घरों से बाहर निकल आए। दूसरी जानिब जब से पीडीएम का क़याम हुआ उसकी तमाम तर तफसीलात आपके सामने हैं। किसी भी जगह के ऊपर भी बशमूल लाहौर और कराची जैसे बड़े शहरों में, जहां पर सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और पंजाब जो है वो नून लीग का कला कहलाता था, इन जगहों के ऊपर भी, और यहां तक कि पेशावर और मर्दान जहां पर जमीयत उलमा इस्लाम भी अच्छी खासी तादाद में जो है वो देखी सुनी समझी जाती है, वहां पर भी किसी जगह ये तीनों सियासी जमातें मिलकर भी 10 से 15,000 के करीब लोग किसी एक जलसे में भी इकट्ठे ना कर सकी, जिसकी वजह से उन्हें मुकम्मल तौर पर उनकी तहरीक जो है उसको नाकामी का सामना करना पड़ा। अब इस वक्त भी आज के दिन तक जो सूरत हाल मैंने देखी है, खास तौर पे H9 ग्राउंड है उसके जलसे के हवाले से, जहां पर मौलाना फजल रहमान पहुंचे हैं, तो क्योंकि उन्हें इस बात का अंदाजा है कि H9 का जो ग्राउंड है उसको भरने के लिए 1.5 से 2 लाख अफराद की कम से कम तो जरूरत है ही, लेकिन क्योंकि जो है वो जमीयत उलमा इस्लाम के साथ इतनी बड़ी तादाद में जो है वो लोग वो मौजूद नहीं हैं, तकरीबन 10 से 15,000 का एक मजमा है, और इस मजमे को ये जाहिर करने के लिए कि जनाब बहुत बड़ी तादाद है, उन्होंने सड़कों पर डेरे लगा लिए, उन्होंने सड़कें बंद कर दी, उन्होंने रास्ते बंद कर दिए, और वहां पर उन्होंने जो है वो मौलाना फजल रहमान की तकरीर रात ये भी कराई ताकि यह तासुर दिया जा सके कि शायद बहुत बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। दूसरी जानिब मरियम नवाज के गुजरांवाला से निकलने वाले लॉन्ग मार्च की अगर खबर ली जाए तो उसका भी कोई अता पता नहीं है। लाहौर से वो गुजरांवाला पहुंचे थे, रात उन्होंने वहां पर स्टे किया था, लेकिन अवाम की जानिब से किसी किस्म का कोई रिस्पांस नहीं मिला, जिसकी वजह से वो शदीद परेशानी का शिकार है। और जहां पर भी अब 26 को मौलाना का जलसा खत्म होना था उसको उन्होंने बढ़ा दिया। एक किस्म की लड़ाई जारी है उनकी इंतजामिया के साथ, और वो ना सिर्फ उन्होंने झूठ बोला, बदयांती की, बल्कि अब इस जलसे को 28 तारीख की तरफ लेकर जा रहे हैं ताकि किसी तरीके से मरियम नवाज या बिलावल को मजमा लेकर पहुंचे तो एक जो काबिल कदर 20-25 हज़ार का मजमा है वो जो है अवाम के सामने रखा जा सके। दूसरी जानिब जनाब इस वक्त परेड ग्राउंड की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है
وہ جناب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ذرائع کے مطابق، غیر جانبدار ذرائع کے مطابق اور اوورال جو غیر ملکی ذرائع ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ پریڈ گراؤنڈ کے اندر جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ 5 لاکھ کے قریب جو مجمع ہے وہ اکٹھا ہو سکتا ہے، لیکن وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو کرسیاں لگائی گئی ہیں وہ تقریباً 25 سے 30 ہزار کے قریب ہیں۔ لیکن اب سارے اس معاملے کو سمجھ لیجئے، اس سے پہلے اسلام آباد میں جتنے بھی جلسے ہوئے، چاہے وہ عمران خان اس وقت وزیر اعظم پاکستان تھے یا نہیں، یا اس سے پہلے وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کے طور پر ہوئے، اسلام آباد میں ہونے والے مرکزی جلسے میں ہمیشہ کرسیاں جو ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں ہی لگائی جاتی ہیں، اور ان کرسیوں کو لگانے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہاں پر خواتین اور بڑی عمر کے جو بزرگ افراد ہیں جب وہ تھک جائیں، کیونکہ عموماً جو ہے وہ 3 سے 4 گھنٹے یہ جلسہ عمران خان کا جاری رہتا ہے، لوگ بڑے تعداد میں آتے ہیں، پارٹی ترانے ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کی ایک بھرپور تقریر کم سے کم 40-45 منٹ سے لے کر 1 گھنٹے تک تو نارمل جو ہے ان کی تقریر ہوتی ہے، اور اس دوران نعرے اور دیگر رہنماؤں کی بھی تقریریں کم سے کم یہ جو معاملہ ہے وہ 3 سے 4 گھنٹے اپنے عروج پر رہتا ہے، تو اس لیے اس دوران بعض لوگ تھک بھی جاتے ہیں، جس میں خاص طور پہ خواتین اور بڑی عمر کے بزرگ افراد شامل ہیں، ان کے لیے کرسیاں لگائی جاتی ہیں۔ اور ماضی میں ہم نے جتنے بھی جلسے کور کیے، ہم نے بڑے واضح انداز میں دیکھا کہ کرسیوں پر تو بہت کم لوگ موجود تھے، کرسیوں سے 5 گنا 6 گنا جو زیادہ لوگ تھے وہ گراؤنڈ کے اندر میدان میں جو ہے وہ نظر آتے ہیں، جو کہ کھڑے ہو کر تقریر سنتے ہیں، اور جب ضرورت پڑے تو وہیں زمین پر بیٹھ بھی جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر ان کی یہی کوشش ہوتی ہے، چارج جو ہے وہ مجمع ہوتا ہے اور وہ کھڑے ہو کر یہ تقریر جو ہے وہ عمران خان کی سنا کرتے ہیں۔ آج کی صورتحال بھی یہی ہے، اور اس وقت بھی اگر کرسیوں کے علاوہ بھی وہاں پر جائزہ لے لیا جائے تو اس وقت تک کی جو تازہ ترین اطلاعات کے مطابق، غیر جانبدار ذرائع کے مطابق، اس وقت بھی 30 ہزار سے لے کے 50 ہزار کے قریب جو لوگ ہیں وہ پریڈ گراؤنڈ کے اندر موجود ہیں۔ لیکن یہ بات آپ کے ذہن میں رہے کہ جب یہ میں ویڈیو آپ کے سامنے کر رہا ہوں تو تقریباً یہ 3 بجے کے قریب کا وقت ہے، یہ تو کہا گیا تھا کہ جلسے کے شروع ہونے کا وقت ہے، لیکن جلسہ مجھے کسی صورت شام 6 بجے تک بھی شروع ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ عمران خان شاید مغرب سے پہلے تقریر کریں، لیکن ان کا مغرب سے پہلے یہ تقریر کرنا ممکن نظر نہیں آ رہا، کیونکہ ہزاروں کی تعداد میں اس وقت لاہور سے لے کر پشاور تک، چاہے وہ پشاور سے اسلام آباد کی جانب آنے والی موٹر وے ہے یا وہ لاہور سے اسلام آباد کی جانب آنے والی موٹر وے ہے، موٹر وے پر اس وقت ہزاروں گاڑیوں کی طویل قطاریں ہیں۔ ٹی وی چینل اس کی فوٹیجز بھی آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، چند ایک مخصوص ٹی وی چینل کے علاوہ جہاں پر اس وقت جو ہے مایوسی کا عالم ہے، اور وہ بار بار آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جلسے کے اندر صرف 5000 کرسیاں لگائی گئی ہیں۔ ان کے لیے میں نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ چولو، اگر عمران خان کمالیہ، لوڑ دیر، سوات اور دیگر منڈی بہاؤدین جیسے دیگر شہروں میں کم از کم اس کے چھوٹے جلسے بھی 20 سے 25 ہزار اور زیادہ سے زیادہ 50 ہزار تک پہنچتے رہے، تو کیا وہ اسلام آباد کے مرکزی جلسے میں کیا پاکستان تحریک انصاف صرف 5000 بندے اکٹھے کر پائے گی؟ ہرگز نہیں۔ اس 5000 کو آپ 5 لاکھ تو کہہ سکتے ہیں، لیکن 1 لاکھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ تو تمام تر جو عمران خان کے ناقدین ہیں ان کا بھی یہ محتاط اندازہ اسی قسم کا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف تو یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہے کہ وہ یہاں پر 1 ملین لوگ یعنی 10 لاکھ سے زائد لوگ جو ہے وہ اکٹھے کریں گے، لیکن کیونکہ جلسے کی ایک ٹائمنگ ہے، کسی وقت تو عمران خان نے تقریر کرنی ہے، NOC ان کے پاس رات 12 بجے تک ہے، اور جلسہ چاہے جتنا مرضی لیٹ بھی شروع ہو، ہر صورت جو ہے وہ 12 بجے سے پہلے رات کو انہوں نے معاملات سمیٹنے ہیں۔ لیکن جتنی بڑی تعداد میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو دیکھا ہم نے آبزرو کیا لاہور سے پشاور کے درمیان، جتنی بڑی تعداد میں لوگ اس وقت سڑکوں کے اوپر موجود ہیں، یوں نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک نئی تاریخ جو ہے وہ رقم ہو رہی ہے، اور عمران خان اپنے 30 اکتوبر 2011 کا جو لاہور کا ایک تاریخ ساز جلسہ تھا مینار پاکستان کا، جس کے اوپر عمران خان کے ناقدین بھی، غیر جانبدار ذرائع بھی، غیر ملکی ذرائع کا بھی یہ دعویٰ تھا کہ بہت بڑی تعداد میں یہاں پر لوگ اکٹھے ہوئے، اور اس وقت کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو تعداد ہے یہ 5 لاکھ سے بھی زائد تھی، اور پاکستان کی تاریخ کا، پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کا یہ سب سے بڑا سیاسی جلسہ جو ہے وہ قرار دیا گیا۔ اور آج یہ کہا جا رہا ہے عمران خان کے ناقدین کی جانب سے، غیر جانبدار ماہرین کی جانب سے، کہ عمران خان ایوان کی نمبر گیم اب بہت پیچھے رہ چکی۔ کچھ لوگ آپ کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہوں گے کہ آج شاہزین بگٹی نے حکومت سے علیحدگی کا اعلان کیا ہے، ابھی دیکھتے جائیے معاملات کیا رخ اختیار کر رہے ہیں۔ ایوان کی بات بعد میں آئے گی، اس وقت میدان کی حد تک کم سے کم جو نمبر گیم ہے اس میں عمران خان نے اپنے تمام تر مخالفین کو مکمل طور پر پچھاڑ دیا ہے، اور یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ پریڈ گراؤنڈ کے اس جلسے میں 5 لاکھ سے زائد پاکستان کی عام عوام جو ہے وہ شریک ہو رہی ہے۔ عمران خان وہاں پر ایک تاریخی خطاب کرنے جا رہے ہیں، اور اس خطاب کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے، جو معلومات ہم تک پہنچی ہیں، کہ عمران خان نے اس کے نوٹس
خود تیار کیے ہیں بذات خود، کسی کی انہوں نے ہیلپ نہیں لی۔ ہاں یہ ضرور اطلاعات ہیں کہ عمران خان نے خاتون اول سے اس تقریر کے حوالے سے کچھ جو ہے وہ مشورے لیے، انہوں نے کچھ اہم ترین نکات جو ہیں وہ اس کے حوالے سے عمران خان کو مشورے دیے، اور اس کے بعد جو عمران خان کی سیاسی ٹیم ہے، جو عمران خان کے قریبی لوگ ہیں، ان تک بھی جو ہے وہ اس کے نکات کے اوپر کچھ مشورے کیے گئے، لیکن جو فائنل اس کا ڈرافٹ ہے وہ اس وقت صرف اور صرف عمران خان کے پاس ہے، انہوں نے تیار کیا ہے، اور عمران خان نے ایک مرتبہ پھر اس کے صرف نوٹس لیے ہیں، کوئی باقاعدہ طور پر انہوں نے کوئی تحریری جو تقریر ہے وہ نہیں لکھی، اور ان نوٹس کا جو ہے ان نوٹس کی مدد سے عمران خان جو ہے فی البدی تقریر جو ہے کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد